بسم الله الرحمن الرحيم. نے فرمایا جس کو اللہ نے دو بیٹیاں دی یا دو بہنیں دی, بیٹیاں نہیں بہنیں ہیں, اس نے بہنوں کا حق ادا کیا, ان کو بولی میں بٹھایا, ان کو سسرال تک پہنچایا, اس پر جنت واجب ہو گئی. پھر نبی نے فرمایا جس کو اللہ نے تین بیٹیاں دی اس نے ان کو پروان چڑھا کے شادی کی, وہ جنت میں میرے ساتھ ہو گیا. اللہ بھلا کرے ایک بولے یا رسول اللہ اگر دو ہو پھر کیا کرے, جو دو کو بولی میں بٹھائے گا وہ بھی ایسے ہی ہوگا. اللہ بھلا کرے ایک صحابی یا رسول اللہ دو نہ ہو ایک ہی ہو پھر کیا کرے, جو ایک کے ہاتھ پیلے کر دے گا وہ بھی جنت میں میرے ساتھ ایسے ہو جائے گا. اور ہمارے فضا میں تمہارے کشمیر کا نہیں پتا, پنجاب میں میں ذمہ دار گھر سے ہوں, کوئی ذمہ دار اپنی بچیوں کو حصہ نہیں دیتا, ساری زمین بیٹوں کے نام کر دیتے ہیں, چیلی انگوٹھے لگوا کے زمین بچوں کے نام کر دیتے ہیں. اور اگر باپ چاہتا بھی ہو اور نہ کر سکو تو بھائی بہنوں کا حق کھا جاتے ہیں اور اپنی بہنوں کو کوئی حصہ نہیں دیتے, وہ سسکتے کریں ایک مرلہ نہیں دیتے. اور یہ بہت بڑی چوری ہے, اس کی حق کی چوری جو تمہارے ساتھ اسی پیڑ سے نکلی جس نے اسی چھاتی کا دودھ پیا, جو اسی چھت کے نیچے پروان چڑھی جس میں تم پروان چڑھے. یہ میرے نبی کے اخلاق بتا رہا ہوں, نبی کے اخلاق بتا رہا ہوں. اللہ نے بہنوں کا بیٹیوں کا حق رکھا ہے. ورنہ جمشید صاحب رحمت اللہ سے میں نے تفسیر پڑھی, میرے استاد تھے, اپنے باغ سے میں نے شہد اتروایا اور پیش کیا, 70s کی بات, 10 روپے کی بوتل ہے. کہنے لگے میں نے کہا جی شہد لایا ہوں آپ کے لیے. کہاں سے لایا؟ میں نے کہا جی میرے اپنے باغ کا ہے, مگر ملتان آموں کے باغ بہت زیادہ ماشاء اللہ سارے علاقے میں. میں کہا جی میرے باغ کا ہے. امیر استاد کا سوال سنو, کہہ سکتے تھے ٹھیک ہے رکھ دو جزاک اللہ, سوال سنو. فرمایا تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا. میرے لیے تو یہ جھٹکا کافی تھا. یہ سوال کیوں اٹھایا؟ اگر حصہ دیا تھا تو یہ شہر حلال ہے رکھ دو, اگر حصہ نہیں دیا تھا تو بہنوں کا حصہ کھانے والے کا رزق حلال نہیں ہو سکتا, واپس لے جاؤ. یہ سوال تیرے باپ نے بہنوں کو حصہ دیا تھا؟ میں نے کہا جی شکر ہے میرے مولا کا, میرے باپ کی بہن ہی کوئی نہیں تھی, شکر کیونکہ مجھے پتا اگر ملتا کیونکہ دیتے کوئی نہیں دینا تھا. میں نے کہا جی شکر ہے میرے باپ کی بہن ہی نہیں, بس وہی بھائی ہے, انہیں کی ساری وراثت ہو جاتا. اچھا تو تیری دادا نے اپنی بہنوں کو حصہ دیا تھا؟ میں کہا جی اس لیے میں جمعی کوئی نہ ممکن, میرے جمعوں کو پہلے سے سوال تو نہ کرو. اتنی تحقیق کر کے پھر مجھ سے ایک شہر کی بوتل لی کہ بہنوں کی وراثت اتنا اہم ہے قرآن کا, میرے نبی کا فرمان, میرے رب کا فرمان. کس طرح بہنیں ذلیل ہوتی ہیں, کس طرح بیٹیاں گر جاتی ہیں. جو آدمی بیٹی تمہارے حوالے کر رہا ہے اس سے پوچھ رہے ہو کیا دو گے, کیا دو گے, ساتھ کیا دو گے, اتنی گراوٹ, اتنی ذلت اور پست. چند دن پہلے ایک بچہ روتا ہوا آ گیا, کہ جی میری بہن کو سسرال نے نکال دیا ہے, فریج لے تے آتے تا گھر بنی نہیں تو نہیں بڑھا دیا, اپنے علاقے فریج لے تے آتا بڑھا دیا. جس نے بیٹی تمہارے ہاتھ میں پکڑا دی اسے کہتے ہو فریج دو, گاڑی دو, بنگلہ دو. اتنی انسانیت کی تذلیل اور گراوٹ. میرے نبی والے اخلاق, میرے نبی والی پاک زندگی,
تبلیغ اس کو ہائی لائٹ کرنے کی محنت ہے، اپنے اندر اتارو اور ان تک پہنچاؤ. میرے نبی نے فرمایا اولاد کو عزت دو، لوٹ کے عزت واپس آئے گی. اولاد کو جانور نہ بناؤ جو چاہا مسلط کر دیا. اولاد کو عزت دو، تمہیں عزت تمہاری عزت کرے. جب جناب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں تشریف لاتی تو یہ بھی کہ مہینے بعد آ رہی، ہفتے بعد آ رہی، دیوار سے دیوار ملی ہوئی، روز آنا جانا ہے. جتنی دفعہ خاتون جنت آتی میرے نبی چار پائی سے کھڑے ہو جاتے، آگے بڑھتے، ہاتھ پکڑتے، بوسا لیتے، پہلے بیٹی کو بٹھاتے پھر خود بیٹھتے تھے. یہ آپ نے عزت دی ہے اپنی بچی کو، اپنی اولاد کو. میرے بھائیوں، اولاد سے کہتا ہوں ماں باپ کی نافرمانی نہ کرو، اور ماں باپ سے کہتا ہوں اولاد پہ اتنی شدت نہ کرو کہ وہ قابل ہو جائے. اولاد آپ سب سے قیمتی سرمایہ ہے، اور ہمارے عام طور پہ اولاد سے شادی کے معاملے میں بچیوں کو ذبح کر دیا. یہی کرنی، بس ہم نے فیصلہ کر دیا ہے. پوچھ لو جس نے زندگی گزارنے سے، پوچھ لو بیٹے سے، پوچھ لو یہاں کر دو زندگی جس نے گزارنے، اس کی رائے کو تپل دو. بس ہم نے، ہم کشمیری، ہم نے کشمیریوں میں کرنا ہے، ہم راجپوت، ہم نے راجپوتوں میں کرنا ہے، ہم بٹ ہیں، ہم نے بٹوں میں کرنا ہے، ہم جٹ ہیں، ہم نے جٹوں جٹ بٹ بدلنے کی ضرورت ہے. میرے نبی نے کہا مناسب رشتہ دیکھو، کر دو اور پوچھو. کائنات کی اعلیٰ ترین جوڑی علی اور فاطمہ، علی رشتہ لے کر آ رہے ہیں اور میرے نبی ہاں نہیں کر رہے، کہہ رہے انشاءاللہ انشاءاللہ. سبحان اللہ، میں نے آپ کو پہلے حدیث سنائی ہے جہاں بیٹی بھی پہلے آسمان سے وہی آئی ہے اور آپ فوراً ہاں کر دیتے، ہاں ٹھیک ہے علی، اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے فاطمہ کے لیے، نہیں انشاءاللہ. اور یہ کہہ کر اٹھ گئے. صحابہ نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا انشاءاللہ کہا تھا. کہا تو بس ہو گیا، بگو کیسے؟ کہا نبی کا انشاءاللہ ہاں ہوتا ہے. اب یہ انشاءاللہ کیوں کہا؟ تمہیں نبی کی بیٹی مبارک. اب نے فرمایا فاطمہ، فاطمہ مجھے جو سب سے زیادہ محبوب تھا میں نے تیرا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا. ایک زندگی سمجھائی ہے. ہم تو اپنی بچیوں کے ساتھ گائے بھینس کا معاملہ کرتے ہیں، جہاں چاہا بیچ کے رکھ دیا، پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ کو اپنے نبی کی گھر کی زندگی بتا رہا ہوں. یہ وہ باتیں جو ممبر سے بیان نہیں ہوتی، جو ممبر سے نہیں بتائی جاتی، میں کئی سالوں سے بتا رہا ہوں کہ یہ بھی میرے دین ہے، میرے نبی کا دین ہے. اپنے بچوں سے پوچھو، اپنی بچوں سے پوچھو، زبردستی مت کرو. اولاد سے کہتا ہوں عدالتی نکاح مت کرو، تباہی کے سوا کچھ نہیں. ماں باپ کو شامل کیے بغیر عدالتی نکاح تمہاری زندگی کو تباہ کر دیں. اور ماں باپ سے کہتا ہوں جبر نہ کرو، رعایت کرو، پوچھو پوچھو. اگر وہ انکار کرے تو اسے گستاخی نہ سمجھو، بےعزتی نہ سمجھو. اس کا حق ہے، اس نے جینا ہے، تم نے تو نہیں جینا، اس نے جینا ہے. اور کسی کی بیٹی گھر لاؤ، اللہ کے واسطے بیٹی بنا کے رکھو. ایک عورت جب ماں ہوتی ہے تو روئے روئے سے محبت کے چشمے جاری ہوتے ہیں، جب وہ سانس بنتی ہے تو اس کے اندر زہر بھر جاتا ہے. وہ زہر کہاں سے لے کر آتی ہے مجھے نہیں پتا، لیکن میں اسی ماحول میں میری عمر چلی ہے ڈلی ہے. سانس کا روپ ایک خوفناک روپ ہے. جب باپ ہوتا ہے تو شفقت کا سایہ ہوتا ہے، جب سسر ہوتا ہے تو گالی گلوچ کے سوا سے اور کچھ نہیں آتا ہے. بھائیو، میرا نبی یہ زندگی سکھا کر نہیں گیا. جس کی بیٹی لے کر آؤ اسے بیٹی بنا کے گھر میں رکھو. اس لیے شریعت نے آنے والی بچی کا حق رکھا ہے. اگر تم مالدار ہو اور وہ کہے مجھے الگ گھر میں، مجھے الگ گھر چاہیے، تو تیرے ذمے ہے اسے الگ گھر دینا. اگر اس کی طاقت نہیں ہے تو تیرے ذمے ہے کرائے پر گھر لے کر دینا. اگر اس کی ہمت نہیں ہے تو گھر میں پورا ایک پورشن اس کو الگ کر کے دینا. اگر اس کی ہمت نہیں ہے تو ایک کمرہ، ایک کچن، ایک ٹوائلٹ آنے والی بچی کا حق ہے. اگر اس کی ہمت نہیں ہے تو
तवा तो रोजे रख के तस्बीह पढ़ के से दीन बर्बाद ना कर, फिर शादी ना कर, मत करो शादी, किसी की बच्ची को बर्बाद ना करो। आने वाली तुम्हारे नस्ल के लिए आई है, वो तुम्हारी नौकरानी बन के नहीं आई है, तुम्हारी नस्ल की अमीन बनकर आई है।